अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जब भी कोई प्रोग्राम करता हूँ तो उसमें मैं आपके सवालों के जवाब देता हूँ, लेकिन आज जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है, मेरे पास सिर्फ सवाल है। बहुत ही दुखी हूँ, बहुत ही अफसरदा हूँ कि हम लोग लालच में इस हद तक अंधे हो गए हैं। मान लिया कि आपकी ज़रूरियात बहुत ज़्यादा हैं, आपके छोटे छोटे बच्चे हैं और बड़ी बड़ी ख्वाहिशात हैं। आप लोगों ने लूट मार बहुत ज़्यादा करनी है। आप लोगों से मुराद यहाँ पे वो करप्ट लोग हैं जिनसे मैं मुखातिब हूँ, जिनके लिए अभी मैं एक वीडियो भी अपलोड करूँगा इसमें साथ ही, जिनके लिए मैं सबूत भी दिखाऊँगा। मैं ऐसे बात नहीं कर रहा। जब हमने हेल्थ सीरीज़ पर प्रोग्राम शुरू किए तो हमारी कोशिश ये थी कि हम इसके हर तरफ का इहाता कर सकें, हर एंगल को दिखा सकें। तो उस सिलसिले में जब हमने अपना दायरा वसी किया तो हमने कहा कि जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ की क्या सूरत हाल है। हमने प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तो बात की, हमने उन डॉक्टर्स की बात भी की, हमने उन मेडिकल स्टोर्स वालों की बात भी की, हमने होल सेलर्स की बात भी की, हमने बड़े और छोटे ब्रांड्स की बात भी की। लेकिन सरकारी हॉस्पिटल्स के बग़ैर तो ये सीरीज़ मुकम्मल नहीं हो सकती है। तो सरकारी हॉस्पिटल्स को जब हमने देखना शुरू किया तो हमें ये पता चला कि यहाँ पर जो अद्वियात गरीब मरीज़ों के लिए मंगवाई जाती हैं वो गरीब मरीज़ों को नहीं मिलती, क्योंकि ये जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं यहाँ इलाज के लिए कौन आता है? जो पैसे वाले हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं, वो तो महंगे महंगे प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएंगे। यहाँ तो वो आएंगे कि जिनका और कोई आसरा ही नहीं है, वो सरकारी हॉस्पिटल आएंगे और यहाँ पर उनको दवाई मिलेगी नहीं, जबकि उनके नाम पे तो अरबों रुपए की अद्वियात ख़रीदी जाती हैं। और वो जब ख़रीदी जाती हैं, इनको नहीं मिलती हैं, तो वो जाती कहाँ पे हैं? तो जब हमने इस एंगल पे तहकीक शुरू की तो फिर हम तो सर पकड़ कर बैठ गए कि ये खुरा जो है ये कहाँ जा रहा है, ये सिलसिला किस तरफ जा रहा है। तो इसके लिए पहले आप ये वीडियो देखिए और फिर हम आगे आते हैं कि ये कैसे आई और कौन लोग हैं इसके पीछे, फिर हम उधर आते हैं। वालेकुम सर, ये वही दो मेडिसन हैं जिनकी तस्वीर अभी मैंने आपको भेजे थे। एक मैक्सिल है मेक्टर फार्मा की, एक दूसरा है चेन सिप्रो जो ब्रोक्स फार्मा की है, और ये पंजाब गवर्नमेंट प्रॉपर्टी नॉट फॉर सेल जिनके नीचे लिखा हुआ है। ये जो है ना सरकारी हॉस्पिटलों से लोग निकालते हैं और यहाँ अफ़गानिस्तान भिजवाई जाती हैं। इनके अद्वियात, बहुत सारे अद्वियात और बहुत बड़ी तादाद में पंजाब से कोयटा आते हैं और कोयटा से वहाँ अपने एजेंटों के ज़रिए यहाँ कंधार मार्केट ले आते हैं। ये कंधार वही मार्केट है जिनके सामने मैं खड़ा हूँ। इनको मैं जूम करता हूँ। ये जो सामने एक वो लिखा रफ़ीकी सियत मार्केट, इसके नीचे जो है ना ये कंधार की एक मार्केट है, मेडिसन मार्केट है। ये उनकी वो सिटी बाज़ार है। तो सबूत के तौर पर आपको ये भेज रहा हूँ कि ये मेडिसन वहाँ से लेके आ रहे हैं, पंजाब से लेके आ रहे हैं कोयटा, और कोयटा से होते हुए ये कंधार आते हैं। और ये दूसरा मार्केट है जिनके सामने मैं खड़ा हूँ, इसमें भी मतलब ये मेडिसन मिलते हैं। ख़ासकर ये जो है ना ये कुछ मैं आपको मेडिसन मार्केट की वो दिखा रहा हूँ ताकि इन लेबलों से आपको पता चले कि ये मार्केट्स जो है ना, और ये सामने जो मरकज़ है इसमें भी ये मेडिसन मिलते हैं। और आगे जितने भी दुकान हैं, मतलब ये दुकानों में पड़े हुए हैं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 100 नहीं, बल्कि हज़ारों पैक्स यहाँ आते हैं और मुख्तलिफ़ आइटम्स के पैक आते हैं यहाँ पे। नाज़रीन, अब आपने ये वीडियो देखी कि ये हुकूमत पंजाब की वो अद्वियात हैं जो स्टैंप शुदा हैं, क्योंकि सरकार जब दवाइयाँ ख़रीदती है तो वो अपनी मखसूस पैकिंग में ख़रीदती है कि ये अद्वियात आम मार्केट में फिर ना बिकें। लेकिन यहाँ पे तो उन्होंने सिलसिला ही और निकाल लिया कि अद्वियात यहाँ से ख़रीदी, अपने टाउट्स के ज़रिए उठा के इन्हें यहाँ से कोयटा भेजा गया, यहाँ पंजाब से बलूचिस्तान स्मगल हुई और बलूचिस्तान से फिर अफ़गानिस्तान चली गई। यानी ये लोग जिनसे मैं पहले मुखातब था,
کہ مان لیا آپ کی ضروریات بہت زیادہ ہیں, آپ کو بہت بڑے بڑے پیٹ لگے ہوئے ہیں, آپ کی بھوک ہی ختم نہیں ہو رہی ہے, تو آپ پیسہ کمانے کے لیے اس حد تک گر جائیں گے. یار بندہ پیسہ کماتا ہے تو کوئی ایسے ایریاز میں سے آپ رشوت ستانی کر لیں, کرپشن کر لیں کہ جدھر آپ ان غریبوں کا حق تو نہ ماریں جو پہلے ہی پسے ہوئے ہیں, جو دیہڑی دار ہیں, جو بیچارے افورڈ ہی نہیں کر سکتے, وہ یہاں پہ علاج کرانے کے لیے آئیں گے اور یہاں پہ آپ ان کے حصے کی دوائیاں اٹھا کے تو اس کے پیسے آپ اپنی جیب میں ڈالیں گے اور دوائیاں یہاں سے سمگل کروا دیں گے. اور بدقسمتی سے یہاں پہ وہ لوگ جو وہ سٹور کا عملہ, وہ ایشو کرنے والی اتھارٹیاں, وہ اوپر چیک کرنے والے, وہ آڈٹ کرنے والے, یہ سارے ملے ہوئے ہیں. وہ آرڈر کرنے والے کہ اتنی دوائیاں آ رہی ہیں, آپ کے پاس مریض کتنے آ رہے ہیں, ان میں سے کتنوں کو دوائیاں ملی ہیں, کتنوں کو نہیں ملی ہیں, نہ ہی کوئی سسٹم بنایا جاتا ہے, نہ ہی اس کو آڈٹ پراپر کیا جاتا ہے, نہ ہی اسے اس طریقے سے اس کی کوئی روک تھام کی جاتی ہے کہ یہ دوائیاں آئی ہیں, ڈبوں کے ڈبے, کارٹنز کے کارٹنز کہاں سے غائب ہو رہے ہیں, کوئی اس کو چیک کرنے والا نہیں ہے. کیونکہ جنہوں نے نظام بنانا ہے, جنہوں نے پکڑنا ہے, وہ جب ساتھ مل جائیں گے, یعنی چور اور کتی آپس میں مل جائیں گے, بڑی معذرت کے ساتھ یہ میں نے بڑے نامناسب الفاظ استعمال کیے ہیں, لیکن میرا دل بہت دکھا ہوا ہے کہ جب چور اور چوکیدار ہی آپس میں مل جائیں گے تو پھر ان غریب مریضوں کی کون سنے گا. لیکن آپ یہ نہ بھولیے کہ ان کی کوئی نہیں سنے گا. وہ اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, وہ ضرور سنے گی. اور وہاں تک جب ان غریب مریضوں کی جو ہے, جب ان کی عرش تک پہنچتی ہے تو عرش ہلا دیتی ہے. اور پھر جب اس خدا کی لاٹھی نے جب آنا ہے تو وہ بے آواز ہے. اس کے بعد آپ کو خدا نہ خواستہ ایسی ایسی بیماریاں لگیں گی, آپ کو, آپ کے قریبی عزیزوں کو, بچوں کو, اور آپ ان کروڑوں روپوں کے باوجود بھی ان کو بچا نہیں پائیں گے. اور اب میں اس ویڈیو کے آخر میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو, میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو, وزیر اعلیٰ بلوچستان کو, اور مشیر صحت پنجاب حنیف پتافی, مشیر صحت پاکستان کو ڈاکٹر فیصل سلطان کو, وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کو, اور ڈی جی ہیلتھ پنجاب کو, اور سمگلنگ کنٹرول کرنے والے اداروں کو, ان کے سربراہان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ برائے مہربانی اس کو ذرا دیکھیے کہ یہ کیسے یہاں سے نکلتے ہیں. ڈی جی ایل صاحب, وزیر صحت صاحبہ, وزیر اعلیٰ صاحب, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس کرپشن میں ملوث ہیں, لیکن آپ نے ایسا سسٹم ڈیزائن نہیں کیا کہ آپ کی ناک کے نیچے یہ ٹیکنیکل کرپشن ہو رہی ہے. جو وزیر صحت ہیں پنجاب کی, وہ تو خود ڈاکٹر ہیں, وہ تو اس سارے سسٹم کو بہت اچھی طرح سمجھتی ہیں. کیوں نہیں یہ سسٹم ڈیزائن کیا انہوں نے؟ جو مشیر صحت ہیں پاکستان کے ڈاکٹر فیصل سلطان, وہ تو خود ڈاکٹر ہیں, انہوں نے تو خود ہاسپٹل میں سرو کیا ہوا ہے. تو ان کو بھلا اس سسٹم کی خامیوں کا نہیں پتہ؟ کیا ان کی پرائورٹیز نہیں ہیں؟ کیا انہوں نے اس اینگل سے دیکھا ہی نہیں ہے؟ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو خدا را دیکھ لیجئے, اس سسٹم کو ٹھیک کر دیجئے. یہاں پہ ایسے چیک لگا دیجئے کہ ایک جگہ پہ اگر کوئی کرپشن کرنے لگے تو فوراً دوسری جگہ الارم بج اٹھیں, فوراً دوسرا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس کو پکڑ لے. تو اس سسٹم کو ڈیزائن کر لیجئے. اس میں جتنے لوگ ملوث ہیں, جو اس کالے دھندے میں ملوث ہیں, ان ساروں کو بے نقاب کیجئے, ان کو سزائیں دیجئے. اور ناظرین, آپ کو میں یہ بھی بتاتا ہوں کہ ہم نے اس میں اپیل کر دی ہے, اور انشاءاللہ یہ جن جن شخصیات کے میں نے نام لیے ہیں, اگر ان میں کسی میں درد دل ہوا اور اس نے ہمارے سے رابطہ کیا
اور یہ ہمیں کہا کہ ہمیں کوئی ثبوت دے دیں، ہمیں یہ کوئی اس کو ٹریس کروا دیں، تو ہم ان کو ہیلپ آؤٹ بھی کریں گے اور بتائیں گے، آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے کہ ان میں سے فلاں ادارہ فلاں لوگ مخلص تھے، انہوں نے ہمارے سے رابطہ کیا اور وہ اس کے لیے کام بھی کر رہے ہیں اور انشاءاللہ معاملات بہتر ہوں گے، تو ہم آپ کو بتائیں گے۔ لیکن اگر نہ کسی نے رابطہ کیا اور اس سسٹم کو نہ ٹھیک کیا تو پھر ہم اس سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ پھر اس کے بعد ہم اسی عدالت میں اپنا کیس دائر کریں گے کہ یا اللہ ہمیں ایسے مخلص لوگ عطا فرما، ہمیں ایسے لوگوں سے نجات دلا جو پاکستان کے عوام کا بھلا نہیں چاہتے، جو آنکھیں بند کر لیتے ہیں، جو اپنے فرائض صحیح طرح انجام نہیں دیتے۔ ہم تو پھر یہی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے بہت ہی دکھی دل کے ساتھ محسن بھٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔